अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको कहते हैं खुश आमदीद। नाजरीन, 2025 पूरी आबोताब के साथ अपने कदम जमा चुका है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि लियोस के लिए 2025 क्या मामलात ला रहा है। नाजरीन, ओवरऑल 2025 बिग अपॉर्चुनिटीज़, बिग चेंजेस, तरक्की, ट्रांसफॉर्मेशन का साल है, तरक्की का साल है। 23 जुलाई से 22 अगस्त तक पैदा होने वाले लोगों का स्टार है लियोस। जिन लोगों के नाम का पहला हर्फ अलिफ या मीम है वो भी इस सितारे यानी लियो बुर्ज असद से अपनी मदद ले सकते हैं। लियोस 2025 आपके लिए मोहब्बत, कैरियर, ख़ानदान और फाइनेंस के सफ़र में कुछ सनसनीखेज़ मोड़ लाता दिखाई देता है। सूरज के ज़ेरे साया साल 2025 तब्दीलियों का साल है। मार्च में सैटर्न आपके 8वें घर में, मई में राहु आपके 7वें घर में, जबकि 14 मई से मुश्तरी आपके 11वें घर में बराजमान रहेंगे। याद रखिए, जब सूरज और अतारद सीध में आते हैं तो ये सब कुछ खोलकर सामने रख देते हैं। ऐसे ऐसे मामलात बनाते हैं कि आपको हैरत होती है। 2025 में आप अपने मंसूबे को आगे बढ़ते और कामयाब होते देखते हैं। लियोस 2025 में आपके अंदर नई नई दिलचस्पियाँ बढ़ेंगी। 2025 में आप खुद को मुकम्मल चार्ज महसूस करेंगे। आपके 8वें घर में ज़ोहल की आमद आपकी कुव्वत फ़ैसला को मजबूत करेगी। इस साल आप उन ख्वाबों को पूरा होता देखेंगे जिनकी ताबीर की आपको कई सालों से ख्वाहिश है। माजी की कुछ चीज़ों को छोड़कर आगे बढ़ने की ज़रूरत पड़ सकती है ताकि आप तरक्की कर सकें। लियोस 27 फरवरी से अतारद और ज़ोहरा की 8वें घर में मौजूद आप पर उन तमाम रुकावटों को वाज़े कर देगी जिन्हें आपको फ़तह करने की ज़रूरत है। अपने प्यारों पर, अपने इर्द गिर्द रहने वालों पर भरोसा रखें। आपको जब जब ज़रूरत पड़ेगी वो आपका भरपूर साथ निभाएंगे। अब फर्दन जायज़ा ले लेते हैं कि लियोस का कैरियर, उनकी एजुकेशन, हेल्थ, उनका फाइनेंस और उनके रिलेशंस 2025 में किस तरह के रहेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं लियोस के कैरियर की। तो लियोस 2025 मार्च तक आपके लिए बड़ी कामयाबियां ला रहा है। साल के आगाज़ में ही ज़ोहल आपके साथ होगा, जो कारोबारी मामलात में ठोस इक़दामात करने में मदद देगा। आप अपनी हिकमत अमलियों को नई शक्ल देने और सही रास्ते पर चलने में कामयाब होंगे। अप्रैल का मिड जो है वो आपकी मुलाजमत में तरक्की और बोनस की तरफ इशारा करता है। अगस्त से अक्टूबर तक का वक्त आपके लिए सुनहरा साबित होने वाला है। 17 अक्टूबर का दिन आपके लिए खुशकिस्मती का दिन होगा। इस डेट पे कैलेंडर पे सर्कल लगा लीजिए। इस साल आपको इस दिन कोई बड़ी कामयाबी मिलेगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो मेरे अल्फाज की लाज रखें। मुश्तरी का 11वें घर में जाना माली फ़वाइद और मुलाजमत में तरक्की और कारोबारी फ़वाइद का पैगाम लाता है। नवंबर में कुछ इजाफी जिम्मेदारियों के लिए तैयार रहें। अगर मजमूई तौर पर लियोस 2025 में आपके कैरियर का जायज़ा लिया जाए तो 2025 कैरियर के महाज पे आपके लिए एक रोशन चमकता हुआ साल है। सियारों की चालों की मदद से आप दानिशमंदाना फैसले करते नज़र आते हैं और इस साल आप कामयाब होते नज़र आ रहे हैं। नाजरीन, अगर हम बात करें लियोस की एजुकेशन की तो 2025 लियोस की तालीम पर अच्छा असर डाल रहा है। जनवरी में सूरज और अतारद एक साथ लियोस के छठे घर में बराजमान है, जो मुकाबले के इम्तिहान में कामयाबी दिलाते नज़र आते हैं। स्कूल जाने वाले लियोस पढ़ाई पर तवज्जो दें, वरना उन्हें इम्तिहानात में मुश्किल हो सकती है। लियोस 14 मई के बाद मुश्तरी आपके 11वें घर में मुंतकिल हो जाएगा। ये वो वक्त है जो आला तालीम हासिल करने वालों के लिए बहुत ज़बरदस्त है। जुलाई के बाद अगर आप फ़ौज, तिब या इंजीनियरिंग के तालिब इल्म हैं तो यहाँ इम्तिहान देने से गुरेज करें। अगर आप आर्ट्स या कानून का मुताला करते हैं तो 7 जून के बाद मरीख और केतु आपके लिए कुछ मुश्किलात पैदा कर सकते हैं। ज़रूरी है कि तलबा तहकीक करें
اپنے دماغ کا استعمال کریں تاکہ اطمینان بخش نتائج حاصل کر سکیں۔ مختصراً 2025 تعلیم کے میدان میں لیوز کی ہمت کا امتحان لے گا، لیکن کچھ شاندار مواقع بھی لا رہا ہے۔ اگر لیوز محنت کریں گے تو ایجوکیشن کے لحاظ سے کامیاب ہوتے دکھائی دیتے ہیں۔ لیوز، اب بات ہو جائے آپ کے مالی حالات کی۔ اگر 2025 کا جائزہ لیں تو پیسوں کے لحاظ سے آپ کو کچھ مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ جنوری 2025 کا مڈ آپ کو سکون دے گا۔ زہرہ 28 جنوری کو آپ کے 8ویں گھر کی سیدھ میں ہے، جس سے آپ کے اخراجات بڑھ سکتے ہیں، اس لیے اس ٹائم میں اخراجات کو کنٹرول رکھیں۔ اپریل سے جون تک چیزیں کھلنا شروع ہو جائیں گی۔ 31 مئی تک زہرہ آپ کے 9ویں گھر میں آتے ہوئے اچھی قسمت ساتھ لائے گا۔ آمدن میں اضافہ اور مالی سکون ملتا نظر آتا ہے۔ یہ ایسا وقت ہے کہ آپ سمارٹ سرمایہ کاری کے بارے میں سوچیں گے۔ اپریل اور مئی کے درمیان آپ کے 4تھے گھر میں مشتری کی موجودگی لگژری چیزوں کی خریداری ظاہر کرتی ہے۔ آپ گھر، گاڑی یا زیورات خریدتے نظر آتے ہیں۔ مجموعی طور پر 2025 لیوز کو مالی فوائد دینے کے لیے آ رہا ہے۔ کسی بھی نقصان سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ پہلے اچھی منصوبہ بندی کریں۔ پیسہ جب آ رہا ہو تو اس کو آنے والے وقت کے لیے سیو کریں، اللہ کی راہ میں خرچ کریں تاکہ آپ کا مال پاک ہو اور آپ کے مال میں اضافہ ہو۔ اب بات ہو جائے لیوز کی ہیلتھ کی۔ لیوز، 2025 کے آغاز میں ہی آپ کو صحت کے حوالے سے اچھی خبر مل رہی ہے۔ 28 جنوری سے زہرہ آپ کے 8ویں گھر میں آ رہا ہے، جس سے آپ کو کولیسٹرول اور بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے میں مدد ملے گی۔ 8ویں گھر میں مشتری کچھ ذہنی دباؤ لا سکتا ہے۔ راہو آپ کی نیند میں خلل ڈال دے گا، اس لیے مئی کے بعد کسی بھی سرجری سے گریز کریں۔ ہیلتھ کے حوالے سے آپ کے کچھ مسائل نظر آتے ہیں۔ اس سلسلے میں ضروری ہے کہ آپ اپنے برتھ چارٹ سے رہنمائی لیں۔ اس کے لیے ہمارا نمبر سکرین پر موجود ہے۔ آپ واٹس ایپ پر میسج کر کے انتہائی مناسب فیس کے ساتھ اپنا برتھ چارٹ بنوا کر ہیلتھ کے حوالے سے رائے لے سکتے ہیں۔ اگست اور سپٹمبر کے پاس سورج اور کیتو آپ کو عروج میں ملیں گے۔ اس دوران انفیکشن ہو سکتا ہے۔ غذائیت اور قوت مدافعت والی غذائیں کھائیں۔ ڈاکٹر سے مشورہ کریں اور ڈاکٹر کی رائے کے مطابق اپنی خوراک بنائیں۔ ایکسرسائز میں باقاعدگی رکھیں تاکہ آپ صحت و تندرست رہیں۔ 2025 لیوز صحت کے حوالے سے کچھ اتار چڑھاؤ لے کر آئے گا، مگر آپ کی اپنی مل پاور انشاءاللہ آپ کو تمام چیزوں کو کنٹرول کرنے میں مدد دے گی۔ لیوز، اگر صحت کے بعد جائزہ لیا جائے آپ کی گھریلو زندگی کا، تو آپ کی صحت آپ کی گھریلو زندگی پر اثر انداز ہوتی نظر آتی ہے۔ کوشش کریں کہ اپنے آپ کو تندرست رکھیں تاکہ آپ کے گھر کا ماحول خوشگوار رہے۔ 2025 گھریلو ہم آہنگی کے ساتھ شروع ہوتا نظر آتا ہے۔ آپ کو اپنے پیاروں کا مکمل تعاون حاصل ہوگا۔ جنوری سے اپریل تک ماں کی طرف سے رشتہ داروں کے ساتھ سفر ممکن ہے۔ یہ سفر آپ کی زندگی کو خوشگوار بنا دے گا۔ ذہنی طور پر آپ اگر کچھ پریشانی کا شکار ہیں تو رشتہ داروں سے ملاقاتیں آپ کو سکون دیں گی۔ اپریل تا جون خاندان میں مختلف تقاریب نظر آتی ہیں جن میں آپ شرکت کریں گے تو آپ بہت خوشی محسوس کریں گے۔ اس سال آپ کے حق میں مقدمات کے فیصلے ہوتے نظر آتے ہیں۔ اگر کوئی خاندانی جائیداد ہے جس پر تنازع چل رہا ہے تو اس کا فیصلہ آپ کے حق میں ہوتا نظر آتا ہے۔ 2025 میں آپ کا گھر خوشیوں سے بھر جائے گا۔ جولائی میں محبت اور ازواجی تعلقات پروان چڑھیں گے۔ یہ آپ کے بچوں کے لیے بھی خوش قسمتی کا وقت ہے۔ جو لیوز پیرنٹس اپنے بچوں کی شادیاں کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے یہ بہترین وقت ہے۔ لیوز، 2025 خاندان کی ترقی اور بانڈنگ کا سال ہے۔ وفاداری اور صبر کے ساتھ چیلنجوں پر آپ قابو پا سکتے ہیں۔ آپ کے پیاروں کا ساتھ آپ کی خوشیوں کے لمحات کو دوبالا کر دے گا۔ لیوز، یاد رکھیے گا، صدقہ رد بلا ہے اور استغفار ہمارا گناہ مٹا دیتا ہے۔ درود شریف میں تمام مسائل کا حل ہے۔ کوشش کریں زیادہ سے زیادہ صدقہ دیں۔ جتنا اللہ کی راہ میں خرچ کریں گے اتنا اللہ تعالیٰ آپ کو نوازے گا۔ اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی توبہ استغفار کریں اور سب سے بڑھ کر حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود شریف کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ لیوز، اس سال سورۃ فاتحہ کی تلاوت آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہوگی۔
جتنا ہو سکیں خود کو اللہ کے قریب کریں، اور جب بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں مجھ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔